अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 9 जून 2022 बरोज़ जुमेरात और शाम तकरीबन 9 का वक्त है। जर्मनी में इस वक्त हम मोटरवे जो कि फ्रैंकफर्ट की तरफ लेके जाएगी हमें 67 नंबर, उस पर चढ़ने लगे हैं। नज़ारे बड़े खूबसूरत हैं, तो मेरा दिल किया कि दोस्तों को भी साथ शामिल कर लें। सूरज गुरूब होने का जो मंज़र होता है बड़ा खूबसूरत मंज़र होता है। इसके ऊपर जो शायर या मुख्तलिफ जो लिखने वाले लिखारी होते हैं ना, बड़े अच्छे अच्छे अंदाज में मज़मून भी लिखते हैं और कई तरह की वो जो मसाले भी देते हैं। ये देखें सामने वो डूबता हुआ सूरज बादलों के साथ उसकी जो आँख मचोली दिन में रही, अब वो अपने इख्तिताम की तरफ जा रही है। हल्की हल्की लाइट अभी भी है, लेकिन जो बात आज हम करेंगे इन नज़ारों के अंदर, वो आज का ताज़ा तरीन जो टॉपिक है वो एक मशहूर शख्सियत, पाकिस्तान की मशहूर शख्सियत मैंने इसलिए कहा कि उन्होंने अपनी ज़ुबान और अपने दिमाग के बलबूते पर एक बड़ा नाम बनाया। पाकिस्तानी सोशल मीडिया में ले लें या टीवी पे ले लें, जो प्रोग्राम टीवी पे आते हैं या जैसे दुनिया के अंदर जो मुख्तलिफ किस्म के शोज़ होते हैं, उसके अंदर उनका एक बड़ा नाम था। फिर उन्होंने इसी नाम को कैश करवाया और वो सियासत में भी आ गए और फिर वो नेशनल असम्बली के मेंबर भी रहे। उन्होंने जो अपनी शोहरत कमाई, दुनिया के अंदर मशहूर हुए, वो अल्लाह ताला की एक देन थी उनको। उनकी ज़ुबान, जो उनकी ज़ुबान और उनका दिमाग, ये दोनों चीज़ें अल्लाह ने जो उनको अता की हुई थी, उन्होंने उसको इस्तेमाल किया और उस इस्तेमाल को जब तक वो मुस्बत इस्तेमाल करते रहे, शोहरत की बुलंदियों पर चढ़ते रहे, ऊपर को चढ़ते रहे। लेकिन जब उसी दिमाग और उसी ज़ुबान को नेगेटिव इस्तेमाल करना शुरू, मनफी रंग में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, तो फिर उनकी जो मशहूरी की सीढ़ी थी, वो उनका डाउनफॉल या गिरावट की तरफ शुरू हो गई। आप समझ गए होंगे, बात हो रही है इस वक्त आमर लियाकत साहब की, जो कल के आज जिनकी खबर रही सुबह से कि उनकी अचानक वफ़ात हो गई घर में ही, और वफ़ात के ऊपर अभी तक ये तबसरे चल रहे हैं कि क्या वजह हुई। गालबन कोई कह रहा है जनरेटर जो था वो उसका धुआं भरा हुआ था कमरे में, जो मुलाजमीन, कोई कहते जी उनको एक दिन पहले जो है वो दर्द थी सीने के अंदर, और वो सीने की जो दर्द है उसको जब उन्होंने कहा मुलाजमीन ने कि आएँ आपको ले, तो उन्होंने कहा नहीं, कोई नहीं ज़रूरत जाने की। ये सारी बातें हैं जो मीडिया, मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे निकलती है, और हमेशा ऐसे ही होता है। हर यूट्यूब चैनल या जो भी सोशल मीडिया टीवी वाले अपने पास से या जो उनको कोई शोशा छोड़ता है उसके ऊपर फिर तबसरे करते हैं, ताकि उनका रोज़ी रोटी का जो इंतज़ाम हो या कोई मशहूरी हो सके। बात जो असल में ये है कि आमर लियाकत साहब को जब अल्लाह ताला ने ज़ुबान और दिमाग दिया, जब तक उन्होंने उसको मुस्बत और पॉजिटिव कामों के लिए इस्तेमाल किया, तो उनकी जो ज़िंदगी थी पुरसकून हंसी खुशी चलती रही। लेकिन जब उनके दिमाग के अंदर फतूर आना शुरू हुआ, उन्होंने उसको नेगेटिव, अपनी मशहूर और अपनी शोहरत को उन्होंने नेगेटिव मनफी रंग में कैश करने की कोशिश की। फिर उस वक़्त खुदा ताला की वो जो एक लाठी होती है बेआवाज़, वो हरकत में आ गई। आगाज़ हुआ 2008 में, उन्होंने एक प्रोग्राम किया जियो टीवी के ऊपर, आलम ऑनलाइन में गालबन के प्रोग्राम के अंदर उन्होंने पाकिस्तान के अंदर बसने वाली एक मासूम कम्युनिटी
ایک ایسی کمیونٹی جس نے پاکستان بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا، ایک ایسی کمیونٹی جس کے متعلق پرانے جتنے لوگ ابھی زندہ ہیں وہ سب جانتے ہیں، جو سچے ہیں یا حقیقت پسند ہیں، کہ اس کمیونٹی نے پاکستان کے بنانے میں کیا کردار ادا کیا۔ اس کمیونٹی نے قائد اعظم کو لندن میں جا کے منانے میں کہ وہ دوبارہ برصغیر کی سیاست میں واپس لوٹ آئیں، ان کی ضرورت ہے، کیا کردار تھا، کیا رول تھا، سب جانتے ہیں، یہ تاریخ کا حصہ ہے۔ اور پھر انہوں نے پاکستان بنانے میں جب مسلم لیگ کا ساتھ دیا تو اس کمیونٹی کا کیا رول تھا، یہ بھی سب دنیا جانتی ہے، اور وہ لوگ خاص طور پہ جو بزرگ ہیں، لیکن آج پاکستانی ماحول، پاکستانی معاشرے میں وہ سچ بولنے کی طاقت نہیں رکھتے، اور سچ کی وہ کیا کہتے ہیں حمایت کرنے میں یا ساتھ دینے کی طاقت نہیں رکھتے۔ جو عامر لیاقت صاحب ہیں، انہوں نے اس وقت ایک پروگرام کے اندر اس کمیونٹی کے متعلق ایک ایسا بیان دیا یا دلوایا ایک مولوی کی جو ساتھ بیٹھا تھا، نام تو مجھے، کہ ان کو جو قتل کرنا، ان کو نقصان پہنچانا، ان کے کاروبار کے ساتھ کیا بائیکاٹ، اس سے وہ جنت واجب ہو، یہ غالباً جو مفہوم یہ تھا اس کا۔ اور اس پروگرام کے بعد بہت سارے گھر جو ہیں وہ اجڑے، اس کمیونٹی کے بہت سارے وہ لوگ جو ڈاکٹرز اور جو غریب لوگوں کی مدد کرتے تھے، غریب لوگوں کا وہ کیا کہتے ہیں خیال رکھتے تھے، سندھ میں اور بعض علاقوں میں، ان کی جان گئی۔ اب اس کے اندر یہ اپنا کیا نام ہے ان کا، عامر لیاقت صاحب مرحوم کا جو پروگرام تھا اس کا کتنا کردار تھا، اور یہ بہرحال اس پروگرام کے بعد انہوں نے 8-10 سال کے بعد غالباً یا کتنے سال کے بعد ایک پروگرام میں جب کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ نے یہ کیا، تو انہوں نے کہا جی ہاں مجھے اس سمجھ بعد میں لگی، آہستہ آہستہ میں میچور ہو گیا، پہلے مجھے نہیں پتا تھا میرے اندر تو پھر میں معذرت کرتا ہوں اگر، لیکن بہرحال وہ ایک ایسا وقت تھا کہ وہ معذرت کوئی معنی نہیں رکھتی تھی، جب وہ جو گھر اجڑ گئے یا جو نقصان ہو چکا وہ تو ریٹرن نہیں ہو سکتا تھا۔ بہرحال انہوں نے اس کے بعد کئی پروگرام کیے ٹی وی پہ، کبھی ان کی حرکات اس طرح کی تھی جو لوگوں نے پسند نہیں کی، کبھی انہوں نے کچھ بار چلتا رہا، لیکن سب سے بڑا جو ان کا ڈاؤن فال شروع ہوا وہ ان کی جب پہلی شادی جس میں سے ان کے بچے تھے اس کو انہوں نے چھوڑا، یا وہ کہتے ہیں آخر تک کہ میں نے نہیں چھوڑا، انہوں نے دوسری یہی سوشل میڈیا کی بدولت یا ٹی وی میں مشہوری کی وجہ سے دوسری خاتون سے شادی کی، پھر اس کے ساتھ کچھ عرصہ گزارنے کے بعد اس خاتون نے کچھ انکشافات کیے اور اس نے علیحدگی لی، پھر انہوں نے اس کے چند مہینے پہلے انہوں نے ایک ینگ لڑکی جو ان سے تقریباً میرا خیال 30 سال سے بھی زیادہ چھوٹی عمر کی تھی، اس کے ساتھ کس سرکمسٹانسز میں کیسے شادی کی، کیا اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ تھی، اس لڑکی کے جو بیانات آئے ہیں جو ان کی جس کے ساتھ نکاح کیا، پھر انہوں نے وہ جو گانے گائے وہاں، یہ ساری چیزیں اگر دیکھیں انسان غور کرے تو بیسیکلی یہ ایک معزز عزت دار شہری کو زیب نہیں دیتی، لیکن بات جو کہنے والی تھی، جو سبق ہے اس پارے کہانی کا، وہ یہ ہے کہ جس انسان نے اپنے گھر کے اندر بیوی یعنی لائف پارٹنر سے سکھ نہیں پایا، اپنی غلطیوں کی وجہ سے، اپنی حرکات کی وجہ سے، اس کا جو انجام ہے اکثر و بیشتر اس طرح ہوا، یعنی وہ اچانک اس طرح گیا دنیا سے کہ انسان سب حیران ہو گئے کہ جس انسان نے اپنے لائف پارٹنر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے مطابق، کیونکہ یہ ذکر کیا کرتے تھے اکثر و بیشتر کہ جی میں اسلامی تعلیم پہ بہت عمل کرتا ہوں، میں نے مطلب میرا بڑا نالج ہے اور یہ جو حق دیتا ہے اسلام یہ وہ، لیکن اگر ان کی صرف زبانی باتیں کی جائیں اور اس پہ عمل نہ کیا جائے، جو دوسری شادی تیسری شادی کا جو مسلمان کو حق ملتا ہے، اگر اس کی زیادہ گہرائی سے غور کیا جائے تو پہلی بیوی کے حق اگر ادا نہیں کیے گئے، اس کے ساتھ انصاف نہیں کیا گیا، تو دوسری بیوی کرنا تو ویسے گناہ کے زمرے میں آ جاتا ہے، تیسرے کرنا تو پھر درد کرنا دور کی بات ہے۔ ان کی جو اخبارات میں جو سرخیاں لگتی رہیں، پھر انہوں نے جو پارٹی جوائن کی، پھر پارٹی تبدیل کی، پھر اب لیڈروں کے خلاف بیان، پھر
बाकी बाज़ हरकत, फिर टीवी के अंदर बड़े अजीबो गरीब किस्म की हरकतें, कभी वो नागन डांस, कभी बहरहाल कहा यह जाता है कि जब कोई शख्स इस दुनिया से चला जाए तो उसकी मुस्बत रंग में, पॉजिटिव रंग में ज़िक्र खैर होना चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि अल्लाह ताला के नबी का ये फरमान है। लेकिन बाज़ चीज़ें जो होती हैं बतौर सबक, बतौर इबरत लोगों के सामने लाना भी मेरा ख्याल है बेहतर बात है। अपना आमर लियाकत साहब जो हैं, इन्होंने जो शोहरत और बुलंदी हासिल की वो अल्लाह ताला की दी हुई ज़ुबान और दिमाग की बदौलत। लेकिन जब इन्होंने इसको नेगेटिव रंग में दो तीसरी शादी, सिर्फ वो अपनी हवस की खातर, अपनी एक वो जो इंसान के अंदर बन जाती है कि पैसा मेरे पास बहुत है, मशहूरी बहुत है, फिर उनके पास ऐसी बातें भी हैं कि मैं जहाँ जिसको चाहूँ उंगली रखूँ, मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है, और मेरे पीछे पीछे लोग। ये बहरहाल ये वो बातें हैं जो अमूमन से तो नहीं देती कि इंसान चला गया अब उसकी अच्छी बातें करें। लेकिन जो सबक है, सबक ये है कि जो भी इंसान जितनी भी शोहरत पाले, जितना भी माल कमा ले, जितना भी ना, अगर उसको घर से सुकून नहीं मिला, बीवी यानी कि लाइफ पार्टनर से अगर उसको सुकून नहीं मिला और उसने उसका ख्याल नहीं, तो उसका अंजाम, उसका जो इख्तिताम है इस दुनिया से, वो इससे मिलता जुलता हो सकता है। आज उनकी वफ़ात पे कितने लोग हैं जो बरमला इस बात का इजहार करते हैं कि बहुत अफसोस हुआ, बहुत ही नाइस आदमी, बहुत अच्छा इंसान था। नहीं, एक वफ़ात हुई थी अपना वो जो जिन्होंने इंसानियत की खिदमत की, एती साहब, उस पे आज भी दुनिया, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बाकी हमसाया ममालिक में, दुनिया में उनका नाम रोशन है। इनको भी शोहरत मिली थी, लेकिन इनकी जो हरकत थी वो ऐसी थी। बहरहाल अल्लाह ताला बेहतर जानता है, अल्लाह ताला मगफरत करने वाला है, अल्लाह ताला बख्शने वाला है। कोई पता नहीं, किसी एक बात पे अल्लाह बख्श दे, अल्लाह उनकी मगफरत करे। उन्होंने जो हरकतें ऐसी की जो इंसानियत के ख़िलाफ़ थी, उन्होंने किसी प्रोग्राम माज़त भी की, दिल से की, ऊपर से की, इंग्लैंड जाने पे पाबंदी लग गई, उसको ख़त्म। ये अल्लाह ताला बेहतर जानता है, किसी की नीयत पे इंसान नहीं बात कर सकता। लेकिन जो असल सबक है वो ये है कि जिस शख्स ने भी इस दुनिया में जितनी भी दौलत कमा ली, माल कमा लिया, अगर उसके घर से सुकून नहीं है, बीवी का जो रिश्ता खुदा ताला ने रख दिया है, ये सुकून कल्ब और इत्मीनान अगर वो किसी शख्स को हासिल नहीं है, और वो नहीं हो सकता जो शख्स सिर्फ़ और सिर्फ हवस की खातर दूसरी तीसरी शादी करे और ये भी भरम रखे कि मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है, मैं सिर्फ़ और सिर्फ इस्लामी तालीम पे अमल करते हुए शादी करता हूँ, मैं गुनाह नहीं करता। लेकिन वो इंसाफ ना करे और पहली बीवी नाराज़ हो, दूसरी नाराज़ हो, बच्चे नाराज़ हों, वो सुकून नहीं पा सकता। और जब इंसान के दिल में सुकून ना हो तो फिर वो इस तरह दुनिया से जब जाता है तो फिर उसके ऊपर बातें निकलती हैं, ये भी हो सकता है, ये ना हो गया हो, वो ना हो गया हो। अगर सुख पाना है दुनिया में, अगर दुनिया में माल दौलत शोहरत कमा ली है, तो अपनी बीवी लाइफ पार्टनर के साथ अपने जो ताल्लुकात हैं, अपने जो आपका जो उसके साथ बर्ताव है, उसको इस तरह का बनाएं कि दुनिया आपकी दौलत या शोहरत की मिसाल ना दे, बल्कि वो ये मिसाल दे कि इस शख्स ने अपनी बीवी का बड़ा ख्याल रखा, इसने अपने साथ लाइफ पार्टनर का बहुत ख्याल रखा। और अमूमन बढ़ती ज़िंदगी के साथ ये रियलिटी जो है वो सामने आनी शुरू हो जाती है, क्यों कि तजुर्बात ज़िंदगी जो हचकोले हैं वो इंसान को बहुत कुछ सिखा देता है। ये आमर लियाकत साहब ने जो तीसरी शादी की, यंग, क्या इसके पीछे हिकमत थी, क्या इसके पीछे बात थी, वो बड़ी बातें निकलती रहीं, मीडिया पे आती रहीं, दोनों तरफ से इल्ज़ामात लगते रहे। अब वो यहाँ से चले गए हैं, इसलिए उसके ऊपर तबसरा नहीं करेंगे, सिर्फ यही करेंगे कि इंसान को कोशिश ये करनी चाहिए जिस तरह भी हो सके, अगर बीवी लाइफ पार्टनर के साथ आपके इख्तलाफात हैं छोटी छोटी बातों के ऊपर
یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ایک انسان آپ کے ساتھ ملے دوسری سوچ والا، دوسرے گھر سے، دوسرے فیملی میں اس نے پرورش پائی ہو، اور وہ آتے ہی آپ کے ساتھ اس طرح ہو جائے کہ جیسے وہ آپ کا ہی گھر کا فرد تھا، اس کی عادات بھی آپ جیسی ہو جائیں یا آپ کی عادات وہ سمجھ لیں، یہ تو ہو نہیں سکتا۔ لیکن جب ایک رشتہ قائم ہو گیا میاں بیوی کا، وہ ایک دوسرے کا پردہ ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کا، اللہ تعالیٰ ستار ہے، وہ پردہ رکھنے والا ہے۔ اور بیوی کا تو قرآن مجید میں آتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کا لباس ہے۔ اگر لباس ہی اتار دیا جائے تو انسان تو ننگا ہو جاتا ہے۔ اور یہ جو واقعہ ہوا ان کا شادی تیسری کے بعد، ان کے لباس اتر گئے تھے، ایک دوسرے کے اوپر الزامات سے بہت ہی زیادہ۔ اور یہ والی چیز ایک شہرت یافتہ انسان کو تکلیف دیتی ہے، اس کا سکون ختم کر دیتی ہے۔ اب یہ جب تحقیق ہو کے رزلٹ آئے گا کیا بنی، تو بہت سارے چیزیں سامنے آئیں گی۔ بہرحال بات لمبی ہو گئی، میری ویڈیو لاگ یہ آپ نے دیکھ رہے ہیں مناظر ہیں، یہ سارے آؤٹ آف بان شام سورج ڈوبنے کے ساتھ ساتھ دیکھیں اب جو اس کی کرنیں جو ہیں وہ کس طرح بادلوں کو سرمئی رنگ جیسے سنہری رنگ کی طرح مبدول کر دیا انہوں نے، بڑا خوبصورت۔ یہ 5 نمبر موٹر وے پہ اس وقت ہم چڑھ رہے ہیں، پہلے ہم 67 سے 3 پہ آئے، پھر 3 ایئرپورٹ کے پاس سے گزرے، اور اب ہم 5 نمبر پہ چڑھ رہے ہیں۔ یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو بندہ یہ بات دیکھ رہا ہو تو اس کو پتہ چل جائے کہ کیا ہے۔ باقی بات ہم آج کر رہے ہیں عامر لیاقت صاحب کی، اس کے اندر سبق یہ ملتا ہے کہ جس شخص نے بھی شادی کی، اس کے بچے ہیں، وہ جس طرح بھی ہو، بے شک اس کو اپنی میں کو مارنا پڑے، اپنی انا کو مارنا پڑے، اس کو اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ نبھا اچھا کرے۔ لوگ اس کے مال اور دولت کی کیا کہتے ہیں مثالیں نہ دیں، بلکہ اس کی بیوی کے ساتھ اعلیٰ اخلاق، اعلیٰ نمونہ ایسا مثالیں دیں کہ اس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیم ہے یا اخلاق تھا، جو نمونہ تھا، اس پہ عمل کرنا اس شخص نے اس کو نبھایا، اس نے اس کو، تو یہ آپ کی زندگی میں سکون اور چین کا باعث بنے گا۔ تجربہ کر کے دیکھ لیں، جن لوگوں کے ساتھ گھروں میں مسائل ہیں، پرابلمس ہیں، بڑی عجیب و غریب طرح کی مسائل ہوتے ہیں، لیکن جب انسان ان پہ غور کرے، ان پہ سوچے، تو رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ دوسرا انسان جو دوسرے کلچر میں، دوسرے گھر میں بڑا ہوا، دوسرے ماحول میں بڑا ہوا، اس کی عادات اور ہیں، تو ان کو سمجھنے کے لیے، ہر بات کو سمجھنے کے لیے آپ غور کریں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی، اور پھر آپ کے جو حالات ہیں وہ خود کو، کیونکہ جس کے ساتھ آپ نے 24 گھنٹے گزارنے ہیں، اس کے ساتھ اگر آپ سکون اور آرام سے نہیں رہیں گے تو آپ کے گھر کا سکون، آپ کی زندگی کا سکون وہ اڑ جائے گا اور آپ کی زندگی کم ہو جائے گی، پھر انجام کار یہی ہوگا جو ہوا۔ عامر لیاقت صاحب کی جانا ہے زندگی، اچانک ابھی اس کی اتنی عمر نہیں تھی، لیکن اچانک وہ اللہ کے حضور پہنچ گئے۔ اب یہ بات یہی ہو رہی ہے کہ بیوی کے ساتھ تعلق، اور خاص طور پہ جو میاں بیوی کا اللہ تعالیٰ نے ایک پردہ رکھا ہے، ایک دوسرے کا اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ ایک دوسرے کا لباس ہے، اس لباس کو کبھی اترنے نہ دیں، اس لباس کو لباس رہنے دیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو بھی یہ سنیں، یہ دیکھیں منظر کتنا خوبصورت منظر ہے، سورج غروب ہو چکا، پہاڑوں کے پیچھے اوجل ہو چکا، لیکن اس کی لائٹ سے یہ جو بادل ہیں بڑا خوبصورت منظر پیش کر رہے ہیں۔ ہمارا 5 نمبر موٹر وے کے اوپر سفر بھی جاری ہے، اور ساتھ ساتھ بات ہے عامر لیاقت صاحب کی وفات کی، اور اس کے اندر کیا سبق نکلتا ہے۔ بات کو یہاں ختم کرتے ہیں کہ میاں بیوی کا تعلق پیار والا جس کا رہا، اس نے زندگی میں سکون بھی پایا، اطمینان بھی پایا، سکینت قلب بھی پائی، اور لمبی زندگی بھی پائی۔ آج کا ویڈیو لاگ یا وی لاگ ہم یہی ختم کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں موٹر وے کے اوپر اس وقت بڑی سموتھ ٹریفک چل رہی ہے، 5 نمبر فرینکفرٹ کے پاس ہم پہنچ چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے اپنے گھروں میں سکون عطا کرے، جن کے گھروں میں مسائل ہیں ان کو باہمی گفتگو کے ذریعے ان کو سالو آؤٹ کریں۔ جو بات گھر سے باہر نکلی، جو وہ لباس اتارنے والی بات ہے، سکون پانا ہے، آپس میں بیٹھ کے ان کو سالو آؤٹ کریں، اور کوشش کریں کہ جو آپ کے پاس ہے اسی پہ اکتفا کریں، اور اسی کے اوپر ہنسی خوشی گزارا کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کو
خوشیاں عطا فرمائے. السلام علیکم.